अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं हल्का वार। मैं हूं आयशा जुल्फ़िकार और मैं शमाइला चौधरी। नाज़रीन, इंतखाबी सियासत जहां जमहूरियत का हुस्न है, वहीं नज़रिए, बयानिए और मंशूर की जंग भी। बाशऊर वोटर्स अपनी सियासी क़यादत का इंतखाबी वादों, नाकाबिले अमल दावों और पुरकशिश नारों पर नहीं करते, बल्कि अपनी सियासी क़यादत को कारकर्दगी के आईने में परखते हैं और उनकी साख जांचते हैं, उनका हकीकी किरदार खोजते हैं और फिर कहीं जाकर वोट देने का फैसला करते हैं, क्योंकि वोट एक अमानत है। बिल्कुल शुमाइला, और हमारा आज का पहला हल्का अगर हम उसकी बात करें तो NA 207 शहीद बेनज़ीराबाद 1 है, जो 2018 के इलेक्शन में NA 213 था और यहाँ से कामयाब हुए थे मुल्की सियासत के अहम खिलाड़ी, साबिक सदर और पीपल्स पार्टी के को चेयरमैन आसिफ अली जरदारी। नई हदबंदी में NA 207 नवाब शाह सिटी, UC 19, दौड़, बांदी, जाम साहिब, किचानी, जमाल शाह समेत दीगर देही इलाकों पर मुश्तमिल है। हल्के की कुल आबादी 9,59,756 है। 2018 के मुताबिक रजिस्टर्ड वोटर्स 3,74,015, मर्द वोटर्स 2,03,034, खवातीन वोटर्स 1,70,981 और शरह ख्वानगी 50 से 55% है। यहाँ बोली जाने वाली ज़बान सिंधी, मकामी कबीलों और बरादरियों पर सरे फहरिस्त जरदारी, ब्रोही, जमाली, अराई, रिंद और सैयद शामिल हैं। हल्के के अहम मसाइल में सरे फहरिस्त पीने के साफ पानी की किल्लत, सीवरेज का नाकारा निज़ाम, टूटी फूटी सड़कें, बैड गवर्नेंस, बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग और सुई गैस के मसाइल शामिल हैं। हल्के के अवामी मसाइल की कुछ तफसील हल्के के अवाम से भी जानते हैं। जो भी शहरी मसाइल हैं जो नज़र आ रहे हैं इस वक्त कि हमारे बल्दियाती इलेक्शन होने के बाद से लेके अब तक और कारपोरेशन बनने के बाद हमें उस लेवल पर काम होता हुआ नज़र नहीं आ रहा है। हालांकि बातें बहुत सारी हैं, रातों को भी झाड़ू लगते हुए नज़र आती है, लेकिन गटर उसी तरह उबल रहे हैं, नालियाँ उसी तरह टूटी हुई हैं, गलियों में पानी उसी तरीके से खड़ा हुआ है और गटर पर ढक्कन लगवाने के लिए भी कई कई दिन इंतज़ार करना पड़ता है। हम यही मुतालबा करेंगे कि अभी जनरल इलेक्शंस भी आ रहे हैं, कौम को चाहिए कि ऐसे नुमाइंदों को और ऐसे लोगों को सिलेक्शन करें जो कम से कम अवामी मसाइल पर सबसे ज़्यादा तवज्जो दें। हर तरफ यही बातचीत होती है कि भाई वोट लेने के बाद हमें कोई पूछता नहीं है, तो अब हमारे पास एक मौका है कि हमें ये वोट ऐसे नुमाइंदगान को देना चाहिए जो कम से कम आवाम की फलाह और आवाम की बहबूद के लिए काम करें। इलाके की सफाई सुथराई के ऊपर भी तवज्जो हो, इलाके के दीगर मसाइल हैं, इंक्रोचमेंट के मामलात हैं और दीगर जो भी इदारे हैं उनके हवाले से भी काम हो, ताकि आवाम को नज़र आए कि हाँ, हमारे वोट का हसल हसूल भी हो रहा है और हमारे नुमाइंदा हमारे लिए बेहतरीन और अच्छा काम कर रहे हैं। सही शहर के मसले हैं, एक तो गटर के नाले उथले पड़े हैं, मच्छर हैं, बीमारियां बहुत हैं, अद्वैत नहीं है, अस्पतालों में गरीब को कोई पूछने वाला भी नहीं है, जिनकी जान पहचान है उनको कुछ मिलता है, जिनकी जान पहचान है तो गरीब मर रहे हैं, एक इंजेक्शन तक नहीं मिलती, सिरिंज तक नहीं मिलती। ये मसले हम काश्तकार हैं, हमें कलर नहीं मिल रहा, भाग हमने खुद 6,000 रुपये बोरी लिए यूरिया की, DAP हमें मिला, DAP कैश लिया, वो भी 2 नंबर मिला। हम किसको बोलें? जिनको वोट दिए हैं वो हमने कभी देखे नहीं, अभी इलेक्शन है वो फिर आएंगे हमसे मिलने, वो हमसे मिलते भी नहीं है। हमारा मुतालबा है गरीब को हक़ाक़ मिले, इंसाफ मिले, ये 2 नंबरी हो वो बंद हो। ये है कि वो गटर लाइनें वगैरह जो है पुरानी लगी हुई हैं, उसका अभी तक काम नहीं हुआ। ये ड्रेनेज सिस्टम जो है वो अभी तक नाकारा है। उसके अलावा जो पानी का यहाँ पे नवाब शाह में बड़ा फुकदान है, पीने का पानी जो है वो साफ़ नहीं आता, कभी भी साफ़ नहीं आता। ये हमारी इल्तिजा भी है आसिफ जरदारी के साहब से कि वो ख़ास करके ये 2 मसले जो है ना नवाब शाह के वो हल करवाए तो उसकी मेहरबानी होगी। जी देखें, ज़िला शहीद बेनज़ीराबाद में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बड़े तरक्याती काम करवाए, इसको एजुकेशनल सिटी बना दिया है। 4 यूनिवर्सिटियाँ हैं, मेडिकल यूनिवर्सिटी है, इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी है, वेटनरी साइंस की यूनिवर्सिटी है, जनरल यूनिवर्सिटी है। इसके अलावा माना कि पूरे एशिया में लड़कियों का पहला कैडेट कॉलेज नवाबशाह में बख्तावर कैडेट कॉलेज बनाया गया। डेवलपमेंट काम बढ़ेगा, मगर बदकिस्मती से जो सेहत का जो मसला है, जो सेहत की जो सहूलियात जो मुयसर होने चाहिए थे वो नहीं मिल सके। 5 साल डॉक्टर अज़रा फजल पेचियो साहिबा हमारी हेल्थ मिनिस्टर रहीं, नवाबशाह से उनका ताल्लुक़, आसिफ जरदारी की हमशीरा, पूरी सिंध हुकूमत उनके मातहत थी, मगर
صحت کی جو سہولیات اس سے ان کے منسٹر بننے سے پہلے جو میسر تھی نا وہ بھی ختم ہو گئی. آپ دیکھیں PMC اسپتال سندھ کا تیسرا بڑا ٹیچنگ اسپتال ہے, اربوں روپے کی اس کی بجٹ ہے. آپ وہاں چلے جائیں, آپ کو پین کلر ٹیبلٹ نہیں ملے گی, آپ کو ڈسپوزل سرنج نہیں ملے گی, آپ کو کاٹن نہیں ملے گی, آپ کو اوٹی کا سامان نہیں ملے گا. ایک مریض کو تمام سامان اوٹی کا سامان آپریشن کرانا ہے تو پرائیویٹ میڈیکل اسٹور سے لینا ہے, جو ادویات ہیں وہاں سے لینی ہے, جو کھانا ہے ناقص کھانا ان کو فراہم کیا جاتا ہے. کوئی سہولیات وہاں پہ صفائی کی نہیں ہے, انتہائی ناقص سہولیات ہیں وہاں صفائی کی. ڈینیج کا پانی سڑکوں پہ, وارڈوں کے سامنے گندا پانی, گندگی کے ڈھیر لگے پڑے ہیں. اب مجھے بتائیں آپ نے 5 سال ہیلتھ منسٹر بن کے کیا کیا؟ نواب شاہ کے لوگوں کو آپ نے کیا دیا؟ یہ ایک بڑا سوالیہ نشان ہے. عوام کو ان کا محاسبہ کرنا چاہیے. بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ پورے ملک میں ہی ہمارے جو صاحب اقتدار ان کی جو پالیسیاں ہیں, آج ہر بندہ, ہر پاکستانی وہ خورد و نوش کی اشیاء لینے سے قاصر ہے. تو ابھی 1 جنوری 2024 جو گیس کا بل آیا ہے 10-10 ہزار روپے کا ہر گھر میں بل آیا ہے, 8-10 ہزار 12 ہزار. اب جو آٹا, چینی, گھی, پتی, خورد و نوش کی اشیاء نہیں لے سکتے, وہ 10 ہزار کا بل کہاں سے پیڈ کریں گے؟ اور مسائل اتنے ہیں کہ اب نواب شاہ شہر میں اربوں روپے کا جو واٹر کے لیے پانی کا جو ہے پلانٹ وہ ملا, لیکن کسی کو صاف پانی بھی نہیں مل رہا. تو بہت سارے مسائل ہیں. بس میں یہی کہوں گا عوام الناس سے کہ بدلو یہ نظام. اب نظام بدلنے کی ضرورت ہے, کیونکہ اگر ہم اپنے آپ کو نہیں بدلیں گے, نظام کو نہیں بدلیں گے, تو پھر یہی جو ہے جو 76 سالوں سے ہوتا ہے ہمارے ساتھ وہی ہوگا. NA 207 بے نظیر آباد 2 کے عوامی مسائل کی کہانی عوام کی زبانی آپ نے جانی. 2018 کے الیکشن میں یہ حلقہ NA 213 تھا. یہاں سے آصف علی زرداری 1,13,70 ووٹ لے کر کامیاب ہوئے. GDA کے سردار رشید محمد رن کو 54,346 ووٹ ملے, جبکہ مسلم لیگ نون کے سید غلام محی الدین نے 7,803 ووٹ لیے. یوں آصف علی زرداری نے 45,000 ووٹوں سے کامیابی حاصل کی. 2013 میں NA 213 شہید بے نظیر آباد 2 سے آصف علی زرداری کی بہن عذرا فضل نے 1,13,199 ووٹ لیے اور کامیاب ہوئیں. دوسرے نمبر پر MQM کے عنایت علی رند نے 33,874 ووٹ لیے. تیسرے نمبر پر فنکشنل لیگ کے سید زاہد حسین شاہ رہے, جنہیں 25,223 ووٹ پڑے. الیکشن 2024 کے لیے NA 207 سے پیپلز پارٹی کے امیدوار آصف علی زرداری ہیں, جبکہ GDA کے زاہد شاہ اور PTI کے فاروق چانڈیو کی نامزدگی بھی یہاں منظور ہو چکی ہے. حلقے کی زمینی صورتحال جاننے کے لیے ہم نے رابطہ کیا ہے شہید بے نظیر آباد سے سنو نیوز کے نمائندے حبیب اللہ سے. حبیب, بتائیے گا کہ NA 207 سے کون کون اب تک مقابلے میں سامنے آیا ہے؟ 2 قومی اور 4 صوبائی اسمبلیوں پر مشتمل 18,45,000 سے زائد آبادی رکھنے والا شہر نواب شاہ, جسے اب شہید بے نظیر آباد کے نام سے جانا جاتا ہے. 2008 میں محترمہ شہید بے نظیر بھٹو کی شہادت کے بعد اسے شہید بے نظیر آباد کے نام سے منسوب کیا گیا. 2008 سے لے کر اب تک یہ پیپلز پارٹی کا گڑھ چلا آ رہا ہے. سابق صدر آصف علی زرداری کا حلقہ انتخاب اور آبائی شہر ہے. 2024 کے انتخابات میں سابق صدر آصف علی زرداری یہاں سے پیپلز پارٹی کے مضبوط امیدوار ہیں. ان کے مد مقابل مسلم لیگ نون کے سید GM شاہ, MQM پاکستان کے سید سجاد حسین شاہ, GDA کے سید زاہد حسین شاہ اور تحریک انصاف کے سردار شیر محمد رند سمیت دیگر سیاسی و آزاد امیدواروں نے فارم کاغذات نامزدگی جمع کرائے ہیں. اگر ہم بات کریں نواب شاہ کے حلقے انتخاب کے عوام کی, تو یہاں کی حلقے کی عوام کا کہنا ہے کہ پیپلز پارٹی نے اپنے دور حکومت میں یہاں بہت سے ترقیاتی کام کرائے, تاہم آج بھی نواب شاہ کی عوام پینے کے صاف پانی کو ترستی دکھائی دیتی ہے. صفائی ستھرائی اور صحت کی بنیادی سہولیات سے متعلق شکایت کرتی دکھائی دیتی ہے. اگر ہم بات کریں نواب شاہ میں سیاسی جماعتوں کی, تو یہاں پر پیپلز پارٹی کے بعد مسلم لیگ نون, تحریک انصاف, MQM پاکستان اور GDA اپنا ایک مضبوط ووٹ بینک رکھتی ہے. تاہم 2024 کے انتخابات کی ہم بات کریں, پیپلز پارٹی کے سابق صدر آصف علی زرداری اس نشست سے مضبوط اور مستحکم امیدوار ہیں,
ताहम सियासी पंडितों का कहना है कि मुस्लिम लीग नून, GDA, तहरीक इंसाफ और MQM पाकिस्तान समेत दीगर मुखालिफ सियासी जमातें एक प्लेटफार्म पर जमा होकर कौमी नशिस्त पर साबिक सदर आसिफ अली जरदारी के सामने इत्तेहाद की सूरत में सामने आती हैं तो यहाँ पे एक कांटेदार मुकाबला देखने को मिलेगा। वोट के दिनों में एक घर घर घूमने वाले हुक्मरानों से नवाबशाह की आवाम कुछ नहीं चाहती, बस उनका एक ही मुतालबा है कि उन्हें ज़िंदगी की बुनियादी सहूलियात फराहम की जाएँ जो उन्हें साल से मैसर नहीं। बहुत शुक्रिया हबीबुल्लाह आपका। तो नाज़रीन, बहुत से दूसरे हलकों की तरह मुकाबला यहाँ पर भी बहुत दिलचस्प रहेगा, लेकिन हतमी नतीजे के लिए जाहिर है हमें इलेक्शन के दिन का इंतज़ार करना होगा। अगले हलके की हम बात करेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम में एक बार फिर से खुश आमदीद। बात करेंगे अब NA 47 इस्लामाबाद 2 की, जहां से 2018 के इलेक्शन में एक साबिक वज़ीर आज़म हारा और जो जीता वो वज़ीर आज़म बन गया। मेरी मुराद हारने वाले शाहिद खाकान अब्बासी और उनके मद्दे मुकाबिल जीतने वाले बानी और साबिक चेयरमैन तहरीक इंसाफ से है। यहाँ से 2018 के ज़िमनी इलेक्शन में PTI के अली नवाज अवान कामयाब हुए थे। बिल्कुल शुमाइला, रेड जोन के अलावा जिना एवेन्यू सुपरमार्केट, F7 मरकज़, मोहरा नूर, शाहपुर, छत्तर पार्क, हिल व्यू, बनी गाला, बहरिया ऑनक्लेव, भारा कहू, सैदपुर, मरी रोड और पिंड बेगवाल के देही और मज़ाफ़ाती इलाके भी हल्के में आते हैं। NA 47 की आबादी 8,692 और शरह ख्वानदगी 70% से ज़्यादा है। 2018 में यहाँ कुल वोटर्स 3,13,143 थे, जिनमें मर्द 1,66,326 जबकि ख़वातीन 1,46,815 हैं। हल्के के मसाइल में सरे फहरिस्त कब्जा माफिया और गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटियों की भरमार है। टूटी फूटी सड़कें, पानी की किल्लत के मसाइल का भी सामना है। 2018 से 2023 के दौरान NA 47 साबका हल्का NA 53 में सड़कों की कारपेटिंग और बरी इमाम नूरपुर शाह में गैस की फराहमी काबिले ज़िक्र तरक्याती काम है। हल्के के मसाइल का कुछ अहवाल NA 47 के वोटर से भी जान लेते हैं। देंगे वोट तो देना चाहिए, वोट कौम की अमानत है, इसे इस्तेमाल करना चाहिए, लेकिन ये सोच समझ कर उन लोगों को वोट देना चाहिए जो हमारे मुल्क के मसाइल को हल करें, जो जैसे महंगाई है, इस तरह की चीज़ें, ये इनको कंट्रोल करें। देखो ये तो कौम की अमानत है ना, 22 करोड़ है या 36 करोड़ अवाम है, ये उसकी अमानत है, ये ख़जाना तो हम नहीं कर सकते। वोट देंगे, ज़रूर देंगे, लेकिन वोट देख सुन के देंगे, क्योंकि इससे कबल हमने वोटें दी हैं, वो हमारी वोट जो भी हमने दी है, जिसको भी हमने वोट दी है, वो हमारी वोट रायगान की है, किसी काम की नहीं है, क्योंकि मजदूर तकबा आदमी में वोट देना जो है ना एक अवामी जो है ना राय होती है, उसने चुनना होता है कि किसको लाना है किसको नहीं लाना है। अवाम को तो वोट ज़रूरी इस्तेमाल करना होता है और जो है ना करना चाहिए, सब अवाम को जो है ना वोट इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि वोट एक ऐसी चीज़ है कि उससे आपका मुस्तकबिल होता है, आपका मुल्क का मुस्तकबिल होता है, आपके बच्चों का मुस्तकबिल होते हैं। निज़ाम तो क्या कह सकते हैं कि कौन हल कर सकता है, ये तो जो आएंगे तो अभी निज़ाम जो चल रहा है तो बहुत डिफ़िकल्ट चल रहा है, हर किसी को मुश्किलात है, हर शहरी को मुश्किलात है, आजकल बच्चे को भी मुश्किलात है, बड़े बुज़ुर्गों को भी मुश्किलात है, इसलिए कितनी महंगाई हो गई है कि आम आदमी इसमें नहीं रह सकता, ना इसमें अपने अखराजात पूरे कर सकता है। अतमाद भी है, मुसलमान अतमाद करें तो खुद भी कोई बड़ा मसला ऐसा नहीं है, इशू कोई भी, इंशाल्लाह मुल्क बेहतर में आएगा, अच्छा निज़ाम होगा। पहले भी निज़ाम अच्छा है, महंगाई किसी से कोई कंट्रोल ना कर रहा ना करता है कोई, गरीब लोग तो पीछे जा रहे हैं। पाकिस्तान हमारा मुल्क है, इसमें अल्लाह ने हमें हर चीज़ हर नेमत से नवाजा हुआ है। अवाम की राय आपने जानी तो NA 47 2018 में NA 53 इस्लामाबाद 2 था। हल्के से इमरान खान ने 93,110 वोट लिए, जबकि मुस्लिम लीग नून के शाहिद खाकान अब्बासी को 44,347 वोट पड़े। NA 53 में पीपल्स पार्टी के सिब्तुल हैदर को 18,000 के करीब वोट मिले। 2018 में टर्न आउट 57 और ज़िमनी इंतखाबात में 28% रहा। बानी चेयरमैन PTI के इस्लामाबाद 2 की सीट खाली करने पर ज़िमनी इलेक्शन में यहाँ से अली नवाज अवान जीते, इन्हें 51,430 वोट मिले, जबकि मुस्लिम लीग नून के वकार अहमद 32,343 वोट ले सके। 2013 में NA 49 कहलाए जाने वाले हल्के से मुस्लिम लीग नून के तारिक फजल चौधरी को 94,106 वोट मिले।
پی ٹی آئی کے الیاس مہربان کو 57,383، پی پی کے مصطفیٰ نواز کھوکھر کو 45,000 کے قریب ووٹ پڑے۔ ٹرن آؤٹ 65% رہا۔ الیکشن 2024 کے لیے مسلم لیگ نون کے طارق فضل چودھری، پیپلز پارٹی کے سابق رہنما مصطفیٰ نواز کھوکھر آزاد امیدوار کے طور پر سامنے آئے ہیں۔ مزید کون کون امیدوار ہوگا یہاں سے جانتے ہیں، ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اسلام آباد کی تینوں سیٹوں پر روایتی ووٹ بینک متحرک ہوگا یا حالیہ صورتحال کے تناظر میں غیر روایتی ووٹ بینک بازی لے جائے گا؟ دیکھیں اس ٹائم صورتحال جو ہے وہ بڑی دلچسپ ہے، کیونکہ -1 والا فارمولہ چل رہا ہے۔ پی ٹی آئی کو مائنس کرنے کے لیے ان کے کاغذاتی نامزدگی جو ہیں وہ بھی مسترد کر دیے گئے ہیں۔ دوسری طرف جو مسلم لیگ نون ہے ان میں بھی ایک تنازعات چل رہے ہیں سیٹس پر، کیونکہ امیدوار بہت زیادہ ہیں اور ہر حلقے سے ایک ایک امیدوار جو ہے وہ الیکشن لڑ سکے گا۔ تو ابھی یہ بھی مسئلہ آ رہا ہے کہ 2 سے 3 امیدوار جو ہیں وہ پھر اس دھڑے سے باہر ہو جائیں گے۔ کارکردگی کے آئینے میں دیکھیں تو پی ڈی ایم کے 16 ماہ اور پی ٹی آئی دور کے 3.25 سال کے مقابلے میں اسلام آباد کے شہریوں کے لیے ثمر آور رہے۔ اس کا کوئی اثر انتخابی صورتحال پر ہوگا؟ لیکن اگر پی ڈی ایم کی بات کر لی جائے تو جو مہنگائی مارچ ہوا تھا اور جس کی وجہ سے تحریک عدم اعتماد آئی تھی، وہ یہی تھا کہ مہنگائی بہت زیادہ ہے تو اس کو ختم کرنے کے لیے تحریک عدم اعتماد آئی تھی۔ تو اب اگر پی ڈی ایم کے 1.5 سال کی حکومت کی اگر بات کر لی جائے تو مہنگائی تاریخ کی بلند ترین سطح پر تھی۔ ہر اشیاء خورنوش کی قیمتوں میں دن بدن اضافہ ہوتا ہوا ہمیں دکھائی دے رہا تھا۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں بہت زیادہ اضافہ ہوا، عوام کو بہت زیادہ مشکلات کا سامنا تھا۔ تو پی ڈی ایم کی جو 1.5 سال کی کارکردگی ہے اور جو پی ٹی آئی کی جو 4.25 سال کی کارکردگی تھی وہ یہی تھی کہ ابھی تک کچھ خاص فرق نہیں آیا، مہنگائی اسی طرح برقرار ہے اور اب عوام بھی جو ہے ان کو بھی جو مسلم لیگ نون ہے اور جو پیپلز پارٹی جو باقی دیگر جماعتیں ہیں ان سے ناخوش ہی نظر آ رہی ہیں، کیونکہ ابھی تک ان کو کوئی بھی ریلیف نہیں مل سکا۔ مصطفیٰ نواز کھوکھر پیپلز پارٹی چھوڑ کر آزاد امیدوار کے طور پر الیکشن لڑیں گے، کیا حلقے میں ان کی اتنی ورتھ ہے کہ کچھ قابل ذکر پوزیشن میں آ سکیں؟ جی بالکل، مصطفیٰ نواز کھوکھر جو ہیں وہ دوسری پارٹیز کو ٹف ٹائم دے سکیں گے، کیونکہ پہلے وہ سینیٹر بھی رہ چکے ہیں اور پیپلز پارٹی چھوڑ کر وہ اب آزاد امیدوار کے طور پر اس بار الیکشن لڑیں گے۔ ان کی جو برادری ہے کھوکھر برادری، اس کا کافی زیادہ اپنے حلقے میں انفلوئنس بھی ہے، کیونکہ ان کے والد صاحب بھی پہلے الیکشن لڑتے رہے ہیں۔ تو اور مصطفیٰ نواز کھوکھر کے بارے میں کچھ خبریں بھی گردش کر رہی ہیں کہ وہ شاید مسلم لیگ نون میں یا پی ٹی آئی کو جو ہے وہ شمولیت اختیار کریں گے، لیکن ابھی تاحال اس کا کوئی فیصلہ نہیں ہو سکا، کیونکہ وہ ابھی آزاد امیدوار کے طور پر الیکشن لڑیں گے اور اس کے بعد جو ہے وہ فیصلہ ہوگا کہ وہ کس پارٹی کو میں شمولیت اختیار کریں گے۔ تو ناظرین، اس حلقے میں مقابلہ 50-50 نظر آتا ہے۔ صورتحال کیا ہوگی ظاہر سی بات ہے الیکشن ڈے پہ ہی ہمیں پتہ چلے گا۔ ایک بریک لیں گے اور بریک کے بعد اپنے اگلے حلقے کی بات کریں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ کو لیے چلتے ہیں بلوچستان، جہاں ہمارا اگلا حلقہ ہے NA 252 جو دور دراز موسیٰ خیل اور ملحقہ اضلاع پر مشتمل ہے۔ 2018 میں NA 252 258 تھا، جہاں سے جیتے تھے بلوچستان عوامی پارٹی باپ کے محمد اسرار ترین۔ بالکل شمائلہ حلقے کی حدود میں شامل ہیں موسیٰ خیل، بارکھان، لورا لائی اور دکی اضلاع، جس میں تحصیل کنگری، درگ، زمری، زیارت، لونی اور ناصر آباد سمیت دیگر علاقے بھی آتے ہیں۔ 2023 کی مردم شماری کے مطابق حلقے کی کل آبادی 8,70,000 نفوس پر مشتمل ہے۔ 2018 کے مطابق حلقے میں ووٹرز کی مجموعی تعداد 3,55,315، جن میں مرد 2,13,195 اور خواتین ووٹرز 1,35,090 تھی۔ NA 252 ملک کے پسماندہ اضلاع پر مشتمل ایک بڑا حلقہ، جہاں پینے کا صاف پانی ہے، نہ موبائل نیٹ ورک، بجلی ہے، نہ سوئی گیس، کوئی مثالی اسپتال نہیں، جو ہیں وہ دوائیوں سے خالی ہیں، اسکول میں اساتذہ نہیں، قومی شاہراہ خستہ حالی کا شکار ہے اور ٹرانسپورٹ ناپید ہے۔ ہم نے آپ کو کافی تفصیل سے NA 252 موسیٰ خیل بارکھان پر مشتمل حلقے کے عوامی مسائل بیان کیے ہیں، مگر سہولتوں کے بدترین معیار کے مطابق زندگی گزارنے والے وہاں کے عوام سے بھی بات کرتے ہیں کہ وہ کیا کہتے ہیں۔ ہمارے یہاں پہ ضلع موسیٰ خیل میں سابق MNA سردار اسرار ترین جو کہ MNA تھا اور اس کے بعد اس کو وزارت بھی ملا، اور ضلع موسیٰ خیل میں یہاں نہ اسکول میں انہوں نے کوئی کام کیا، نہ کوئی ٹیچر یہاں پہ ہے، نہ اسپتال میں دوائی ہے، نہ اسپتال میں ڈاکٹر ہے، اور یہاں صاف پانی نہیں ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ آج تک ہم نے اس کو دیکھا بھی نہیں ہے ضلع موسیٰ خیل میں، جب سے وہ یہاں سے کامیاب ہوا ہے اور چلا گیا ہے، اور آج تک یہاں آیا بھی نہیں ہے۔ ہمارے حلقے کے
गुजरे हुए नुमाइंदे जो पिछले दौर में गुजरे थे, इसरार तरीन साहब, वो उसने जब एमएनएशिप की है तो हमारे हल्के में कभी आए भी नहीं है, और ना यहाँ हम लोग उसको पहचानते हैं ना जानते हैं। हमारा जो डिस्ट्रिक्ट है ज़िला मुस्तकिल, वो तमाम बुनियादी सहूलियात से महरूम है, जिसमें स्कूल है, अस्पताल है, रोड है, कोई काम भी अभी तक हुआ नहीं है। हमारा जो साहबका एमएनए था वो तो गवर्नमेंट का हिस्सा भी रहा है और उनको मिनिस्ट्री भी मिली है गवर्नमेंट में, लेकिन बदबख्ती तो ये है कि हमारे 80% अवाम उसको जानते भी नहीं है, न वो कभी हमारे इलाके में आया है। हमारा इलाका पीने के पानी से महरूम है, हमारे स्कूलों में उस्ताज़ा की बहुत बड़ी कमी है, हमारे इलाके में रोड्स नहीं है। हमारे इस हल्के के जो एमएनएज़ हैं उन्होंने यहाँ का कोई बुनियादी काम नहीं किया है। हमारे ज़िले का मेन रोड है वो अभी तक कच्चा नहीं बना है। हमारे यहाँ पीने का साफ पानी है, हमारे स्कूल में टीचर नहीं है, यहाँ अस्पतालों में अद्वियात नहीं है। हमारे जब से पाकिस्तान बना है हम यहाँ से जलील हो रहे हैं, न स्कूल है, न कॉलेज है, न पानी है, कुछ भी नहीं है। आवाम के मसाइल तो आपने जाने, आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं NA 252 की इंतखाबी तारीख पर। 2018 के आम इंतखाबात में ये हल्का NA 258 था। यहाँ से बाप के उम्मीदवार मोहम्मद इसरार तरीन 43,164 वोट लेकर कामयाब ठहरे थे। मुत्तहिदा मजलिस अमल के अमीर जमान को 38,759 वोट मिले थे। तीसरे नंबर पर मुस्लिम लीग नून के सरदार मोहम्मद याकूब नासिर रहे, जिन्हें 25,896 वोट मिले थे। हल्के में टर्न आउट 53% रहा था। 2013 में ये हल्का NA 263 था और जीतने वाले थे JUI के उम्मीदवार अमीर जमान। अमीर जमान को 31,031 वोट मिले। मुस्लिम लीग नून के सरदार याकूब नासिर को 23,374 और पीपल्स पार्टी के सरदार मीरबाज को 22,147 वोट पड़े। हल्के में टर्न आउट 53% रहा। इलेक्शन 2024 के लिए NA 252 से खड़े होने वाले उम्मीदवारों में नुमाया मोहम्मद इसरार खान तरीन, मीरबाज मोहम्मद खेतरान, सरदार याकूब नासिर समेत दीगर शामिल हैं। एक अहम बात, बलूचिस्तान में बाप पार्टी पहले जैसी हालत में नहीं है। पार्टी रहनुमाओं की बड़ी तादाद मुस्लिम लीग नून में शामिल हो चुकी है और कुछ पीपल्स पार्टी का हिस्सा बन गए हैं। NA 252 से रुकने कौमी असेंबली इसरार तरीन शहबाज शरीफ काबीना में वजीर बराए दिफाई पैदावार भी रहे। हालांकि इसरार तरीन के रिवायती हरीफ और नवाज शरीफ के करीबी साथी सरदार याकूब नासिर ने उनके वजीर बनने की भरपूर मुखालिफत की, लेकिन इसरार तरीन को वजीर बनने से ना रोक सके। सरदार याकूब नासिर ने 2008, 2013 और 2018 में यहाँ से इलेक्शन लड़ा और तीनों बार हार गए। अलबत्ता वो 1985 से 1997 तक मुसलसल जीतते रहे हैं। सरदार याकूब नासिर पुराने मुस्लिम लीगी हैं और शुरू से ही उनकी वफादारियां नवाज शरीफ के साथ हैं। हिमालय, एक और बात कि 2018 में यहाँ से JUI फे को 38 और मुस्लिम लीग नून को 26,000 के करीब वोट मिले थे और अमीर जमान सिर्फ 5,000 वोटों से हार गए थे। आज बाप पार्टी तो तकरीबन तहलील हो चुकी है। दूसरी जानिब मुस्लिम लीग नून और JUI फे में इंतखाबी इत्तेहाद की हवाएं हैं। ऐसे में इसरार तरीन के लिए काफ़ी मुश्किलात हो सकती हैं। इसरार तरीन इस बार इलेक्शन किस सियासी जमात की जानिब से लड़ेंगे, ये भी अहम सवाल है। हमारे साथ मौजूद हैं कोयटा के ब्यूरो चीफ किफ़ायतुल्लाह, उनसे मजीद तफसीलात जानेंगे। किफ़ायत, बलूचिस्तान का सियासी मंजरनामा तकरीबन बदल चुका है। बाप पार्टी तहलील हो चुकी है। NA 252 पर इसरार तरीन अब किस पार्टी के उम्मीदवार होंगे? देखिए, अगर हम इस हलके के हवाले से बात करें तो यकीनी तौर पर इंतहाई अहमियत का हामिल ये हलका है NA 252। इससे पहले जब 2018 के इंतखाबात हुए थे तो इस हलके का जो नंबर था वो NA 258 था। इसरार तरीन जो बलूचिस्तान अवामी पार्टी के उम्मीदवार थे वो इस नशिस्त पर जो है वो कामयाब हुए थे। ताहम अब जब ये हलका जो है वो थोड़ा सा तब्दील हुआ है, ना सिर्फ इसका नंबर तब्दील हुआ है बल्कि इसका महल वकूँ भी जो है वो थोड़ा सा तब्दील हुआ है। इससे पहले जो था ये हलका लोरालाई, मूसा खेल, ज़ियारत, दुक्की और हरनाई पर मुश्तमिल था, इन डिस्ट्रिक्ट पर मुश्तमिल था। ताहम अब जो है ये मूसा खेल, बारखान, लोरालाई और दुक्की के जो अजला हैं इन पर ये मुश्तमिल होगा। जहाँ तक इसरार तरीन की हम बात करें तो उन्होंने बलूचिस्तान अवामी पार्टी से जो अपनी राहें जुदा की और हाल ही में वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शामिल हुए हैं। ताहम इस नशिस्त पर जो है वो उनकी तरफ से इंतखाबात के लिए कागजात नामजदगी जमा करवाए गए हैं, जबकि पीपल्स पार्टी के ही एक और उम्मीदवार जो है बाज मोहम्मद खेतरान, उन्होंने भी इस नशिस्त पर अपने कागजात जमा करा रखे हैं। पीपल्स पार्टी की जहां तक कोशिश है, जो हमारी उनकी जो सूबाई क़यादत है उनसे जो बात हुई है, उनका ये मौक़िफ़ है कि उनका ज़्यादातर झुकाव जो है वो बाज मोहम्मद खेतरान की तरफ होगा।
چونکہ اسرار ترین جو ہیں ان کا یقینی طور پر اپنے حلقے میں ہولڈز ہے، ان کا اثر و رسوخ زیادہ ہے، تاہم جو باز محمد کھیتران ہیں ان کو نہ صرف جو ہے ایک ڈسٹرکٹ سے بلکہ 2 یا 3 ڈسٹرکٹ سے جو ہے وہ ان کو ووٹ مل سکتے ہیں. اور اسی طرح سے جو کھیتران قبیلے کے سردار ہیں سردار عبد الرحمان کھیتران، ان کے جو بیٹے ہیں انعام کھیتران، انہوں نے بھی جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کی ہے اور وہ اثر و رسوخ بھی قومی اسمبلی کی اس نشست کے لیے استعمال ہوگا. تو اب تک چونکہ حتمی طور پر یہ فیصلہ نہیں ہو سکا کہ NA 252 پر پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ باز محمد کھیتران کے حوالے سے ان کو جو ہے وہ آگے لے کر آتی ہے یا پھر سردار اسرار ترین کی طرف. تاہم ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو سیاسی جو گہما گہمی ہے اور جو سیاسی جو یہاں پر دور اندیش ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ باز محمد کھیتران اگر پاکستان پیپلز پارٹی کے جو ہے وہ امیدوار ہوتے ہیں تو یقینی طور پر ان کو ایج حاصل ہوگا. تاہم دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو جمعیت علماء اسلام ہے اس کا بھی اس حلقے میں بہت زیادہ اثر و رسوخ ہے اور جمعیت علماء اسلام کے جو امیدوار ہیں سردار حفیظ لونی، وہ بھی کوشش کر رہے ہیں کہ وہ اس حلقے سے جو ہے وہ انتخاب لڑے اور انہوں نے اپنے کاغذات نامزدگی جمع بھی کروائے ہیں جمعیت علماء اسلام کی طرف سے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کا اثر و رسوخ بھی اس حلقے میں زیادہ ہے. اچھا کفایت اللہ، مسلم لیگ نون اور JUI انتخابی اتحاد کی جانب بڑھ رہی ہیں. اگر ایسا ہوا تو انتخابی میدان میں JUI کے امیر زمان اتریں گے یا سردار یعقوب ناصر؟ دیکھیے جہاں تک اتحاد کی بات ہے تو ہم نے دیکھا تھا کہ 2018 کے انتخاب میں جو امیر زمان تھے وہ جمعیت علماء اسلام کے امیدوار تھے اور وہ دوسرے نمبر پر آئے تھے. ان کی جانب سے 38,457 ووٹ لیے تھے، جبکہ مسلم لیگ نون کے جو سردار یعقوب ناصر ہیں وہ تیسرے نمبر پر تھے، انہوں نے 25,792 ووٹ لیے تھے. تو اگر یہ اتحاد ہوتا ہے تو یقینی طور پر اس نشست پر جو ہے وہ کامیابی ملے گی جمعیت علماء اسلام کے امیدوار کو یا پھر پاکستان مسلم لیگ نون کے امیدوار کو. جہاں تک اس حلقے کے حوالے سے یہ دیکھنا ہوگا کہ جمعیت علماء اسلام جو ہے وہ اپنا کینڈیڈیٹ سامنے لاتی ہے یا پھر سردار یعقوب ناصر پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف سے سامنے آئیں گے. تاہم جو بھی دونوں پارٹیوں کا امیدوار ہوگا مشترکہ طور پر وہ یقینی طور پر وہ کامیابی حاصل کرے گا، کیونکہ 2018 کے انتخاب میں ہم نے دیکھا تھا کہ دوسرے اور تیسرے نمبر پر جمعیت علماء اسلام اور اسی طرح سے پاکستان مسلم لیگ نون جو تھے انہوں نے جو ہے وہ ووٹ حاصل کیے تھے. تو یہ دونوں ووٹ اگر اکٹھا ہوتے ہیں اور پاکستان مسلم لیگ نون اور جمعیت علماء اسلام اس حلقے پر جو ہے وہ کوئی کسی انتخابی اتحاد کا اعلان کرتی ہے تو یقینی طور پر انہیں فائدہ بھی ہوگا اس نشست کے حوالے سے. اور جہاں تک میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو سردار حفیظ لونی ہے جنہوں نے کاغذات نامزدگی اس نشست پر جمع کرائے ہیں تو ان کو یقینی طور پر اس کا ایج حاصل ہوگا اور وہ پاکستان مسلم لیگ نون کے ووٹ جو 2018 کے انتخاب میں انہیں 25,000 سے زائد ووٹ ملے تھے تو وہ ووٹ بھی جو ہے وہ جمعیت علماء اسلام کے کھاتے میں جا کر یہ نشست جو ہے وہ کامیابی سے جیت سکیں گے. کفایت اللہ، ایک اور اہم سوال کے حلقے کے مسائل سے متعلق ہے. یہاں بے شمار مسائل موجود ہیں، عوامی نمائندے اسکولوں اسپتالوں کی بہتری پر کام کیوں نہیں کرتے؟ کیا رکاوٹ ہے اس میں؟ دیکھیے جہاں تک بات ہے 2018 کے انتخاب میں جب سردار اسرار ترین جو ہے وہ کامیاب ہوئے تھے تو بلوچستان عوامی پارٹی ایک ایسی جماعت تھی جس کی طرف سے یہ دعویٰ کیا جا رہا تھا کہ وہ بلوچستان کے مسائل کو ترجیحی بنیاد پر حل کرے گی. تاہم ہم نے جو صورتحال دیکھی گزشتہ 5 سالوں کے دوران وہ ترجیحات نہیں رہی. یہاں پر اب بھی جو ہے وہ انفراسٹرکچر کا بہت زیادہ مسئلہ ہے، تعلیم کی سہولیات جو ہے وہاں پر نہیں ہے، ہسپتالوں کی صورتحال جو ہم دیکھ رہے بہت زیادہ خراب ہے. اور جو 2 سال قبل جو تباہ کن سیلاب آیا تھا اس نے اس NA کی جو نشست ہے اس پر جو حلقے ہیں جو اضلاع ہیں ان کو شدید متاثر کیا تھا، جس کی وجہ سے آج تک بھی لوگ جو ہے وہ سیلاب کی تباہ کاریوں سے جو ہے وہ گزر رہے ہیں، ان کے دکھوں کا مداوع نہیں ہو سکا. جو زراعت بہت بڑے رقبے پر پھیلی ہوئی ہے مختلف اضلاع میں وہاں ان کو شدید نقصان پہنچا، اور خاص طور پر جو بجلی کی لوڈ شیڈنگ ہے کیونکہ زیادہ تر لوگوں کا جو روزگار ہے وہ زراعت سے وابستہ ہے. تو اگر زراعت وہاں پر جو ہے ختم ہوتی جائیں گی تو اسے یقینی طور پر علاقے کی ترقی میں مسئلہ ہوگا، علاقے کے لوگوں کا جو رہن سہن ہے اس میں مسئلہ ہوگا. تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو توقعات تھیں عوام کی وہ اس طرح سے ڈیلیور نہیں ہو سکیں، پارٹیز کی وہ ترجیحات نہیں رہیں. بلوچستان عوامی پارٹی کا وہ دعویٰ کہ وہ بلوچستان کے مسائل کو ترجیحات رکھیں گے اور انہیں حل کرنے میں اپنا کردار ادا کریں گے، اس طرح سے ان مسائل کو حل نہیں کیا گیا. نہ ہی جو ان کی ضروریات تھی اس علاقے کے لوگوں کی، جو توقعات ان کی وابستہ تھیں اپنے لوگوں سے اور اپنی ہی بلوچستان کی ایک پیدا کردہ جماعت سے، وہ توقعات پر جو ہے یہ امیدوار پورا نہیں اتر سکے. کفایت اللہ، بہت شکریہ آپ کا. تو ناظرین، NA 252 موسیٰ خیل اور بار خان پر مشتمل حلقے کی انتخابی سیاست الیکشن 2024 کے لیے ایک دلچسپ موڑ پر پہنچی ہوئی ہے جس کا حتمی نتیجہ 8 فروری کو نکلے گا. سو تب تک انتظار کرتے ہیں. اسی پر آج کے پروگرام کا بھی اختتام کرتے ہیں. اجازت دیجیے، کل پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. اللہ حافظ.